जानते हो अज़ियत क्या है? कहने को बहुत कुछ होना लेकिन खामोश रहना। पता है मेरी और तुम्हारी मुस्कुराहट में क्या फ़र्क है? तुम खामोश हो के मुस्कुराते हो और हम तुम्हें देखकर मुस्कुराते हैं। जो शख्स घर के कामों में अपनी बीवी की मदद करे, खुदा उसके लिए 1 साल की इबादत का सवाब लिखता है। तुम सिर्फ मेरे हो, इसे हक समझो या कब्ज़ा। मेरी मोहब्बत, मेरी ज़िंदगी, मेरी चाहत, मेरी आशिकी। लफ्ज़ देखो तो होना हज़ार हैं, अगर समेट दो तो सिर्फ तुम। इस दुनिया को छोड़कर ही जाना है, इसके इतने टेंशन क्यों लें? बेहतरीन मियाँ बीवी की सबसे बड़ी खासियत ये है कि वो आपस में इख्तलाफात और नाराज़गी के बावजूद एक दूसरे का ख्याल और फ़िक्र करना नहीं छोड़ते। ख्याल रखा करो अपना जनाब, बहुत दुआओं से मांगा है तुम्हें। मोहब्बत में बच्चों की तरह हूँ, जो मेरा है किसी और का क्यों दूँ। मर्द वही होता है जो गुस्से में भी औरत से बात करने की तहज़ीब नहीं भूलता। राहत और चाहत में बस इतना सा फ़र्क है, राहत तुमसे है और चाहत बस तुम्हारी है। नहीं चाहिए कोई तुमसे बेहतर, मुझे तुम्हारा साथ ही सुकून मिलता है। जो तुम्हें सजदों में मांगे उसकी मोहब्बत का यकीन करो, क्योंकि हवस कभी नमाज़ों में नहीं मांगी जाती। पाकीज़ा हो मेरा रिश्ता उससे इस कदर मौला कि जन्नत तक उसका हाथ मेरे हाथ में हो। औरत शक कभी नहीं करती मगर वो पूछती रहती है, वो बस डरती है दूसरी औरत की शराकत से। वो मोहब्बत पूरी चाहती है और उसे मुकम्मल मर्द चाहिए होता है, हमेशा और ज़िंदगी भर के लिए। बैठे हो दूर कहीं, इन हाथों में तेरा हाथ हो, कोई और ना हो बस हम दोनों ही साथ हों। औरत को देने वाले तोहफे में सबसे नायाब तोहफा इज़्ज़त है, जो कम मर्द ही दे पाते हैं। बहू बीमार हुई तो पका के कौन देगा, तो मैके भेज दिया। हामला हुई तो सारा काम करती रही और ज़्यादा तबीयत बिगड़ी तो मैके भेज दिया। बच्चा पैदा हुआ तो कोई केस कौन करवाएगा, तो मैके भेज दिया। और दर्ज देने आ जाते हैं कि सास ससुर को माँ बाप समझो और नंदों को बहनों जैसा प्यार दो। किस बिना पे? रिश्ते तब मजबूत होते हैं जब आपके माली हालात मजबूत हों। शौहर का लापरवाह होना बीवी को नफसियाती मरीज़ बना देता है। शौहर अगर घर से दूर हो तो लोगों से भरा हुआ घर भी औरत को वीरान और खाली लगता है। खुशकिस्मत होते हैं वो मर्द जिनके किरदार की खुशबू पाकर खुद औरत इजहार मोहब्बत करे। वो बीवी बहुत खुश नसीब होती है जिसकी गैर मौजूदगी में उसका शौहर बेचैन रहे। जो मोहब्बत में मुखलिस है वो कभी बोर नहीं होते, ख्वाह इनके दरमियान खामोशी ही क्यों ना हो। मुझे तो तुम्हारी आवाज़ से भी इश्क है, ज़रा सोचो तुम्हारा क्या मुकाम होगा। कागज़ की कश्ती थी, पानी का किनारा था, खेलने की मस्ती थी, दिल ये आवारा था। कहाँ आ गए समझदारी के इस दलदल में, वो नादान बचपन भी कितना प्यारा था। माहिर नफ्सियात कहते हैं अगर मर्द रोज़ाना 3 से 5 मरतबा अपनी बीवी से इजहार मोहब्बत करे तो औरत कभी भी डिप्रेशन का शिकार नहीं हो सकती। जिसने तुम्हारे साथ भलाई की हो उसके साथ एहसान करके इसे बदला दे दो, क्योंकि एहसान बदज़बानों की ज़बान बंद करता है। कभी कभी दिल के सुकून के लिए सारा जहां नहीं, वो इंसान ही काफ़ी होता है जिससे मोहब्बत हो। सुकून कल्ब तुमसे है, सुकून जहाँ भी तुम हो। ताज्जुब है कि सीने में जहाँ दिल था वहाँ तुम हो। और अल्लाह ताला ने मर्द को अपनी बीवी को सीने से लगाकर उसे मोहब्बत का एहसास दिलाने पर भी सदक़े का सवाब रखा है। खुश नसीब है वो औरत जिसको शौहर का बाजू तकिए के तौर पर मैसर हो। शौहर से फरमाइशें करने का मज़ा ही और है। पूछा किसी ने कि कौन सी खुशबू पसंद है, मैंने तुम्हारे सांसों का किस्सा सुना दिया। अगर आपने मुझे लाखों में चुना है तो वादा है मेरा, आपको करोड़ों की भीड़ में खोने नहीं दूंगा। बाप के बाद शौहर अल्लाह की जानिब से औरत के लिए चुना गया मजबूत तरीन सहारा है। कोई मंजर हसीन नहीं होता, हसीन पता है क्या होता है? वो बाजू, वो कंधा, वो साथ जिसे पकड़कर जिस पर सर रख कर देखो तो सारी दुनिया हसीन लगती है। मोहब्बतें अमल से नज़र आती हैं सरकार, बातों से तो दुकानदार मुतासिर करते हैं। अपनी बीवी को राज़ी और खुश रखो, क्योंकि क़यामत के दिन वो तुम्हारे हक़ में गवाही देगी। मुसलमान मर्द के पास इस्लाम के बाद सबसे कीमती चीज़ इसकी बीवी है। मैं जज़्ब कर लूँ सारी थकावटें तेरी, तू एक बार मेरे बाजू में आ तो सही। एक औरत के सब्र और हौसले का तब पता चलता है जब वो अपनी औलाद की खातिर ऐसे खाविंद के साथ ज़िंदगी गुजारती है जो ना कि इसकी इज़्ज़त करता है और ना इसकी ज़रूरात का ख्याल रखता है। ऐसी औरत सच में अजीम होती है। सुना है तुम ले लेते हो बदला हर बात का, आजमाए गए कभी तुझे तेरे लबों को चूम कर। महबूब को सीने से लगाना ऐसा है जैसे दुनिया भर का सुकून बाहों में समेट लिया जाए।
دنیا کو ہر خوشی چاہیے اور مجھے ہر خوشی میں بس تم۔ اول رکھا ہے ہر لحاظ سے تمہیں، تم تو ہم میں بھی پہلے سے ہو۔ جذبات، محبتیں اور مسکراہٹ صرف اسی شخص کے لیے اچھی لگتی ہیں جسے لکھنے والے نے بڑی عزت کے ساتھ آپ کے نصیب میں بڑی خوبصورتی سے لکھ دیا ہو۔ آپ کے بعد شوہر اللہ کی جانب سے عورت کے لیے چنا گیا مضبوط ترین سہارا ہے۔ لب چومے زلف سواری باہوں میں لے لیا ہم نے، مت پوچھ رات خیالوں میں تیرے ساتھ کیا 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 ہم نے۔ اگر عورت چاہتی ہے کہ اس کا شوہر فرشتے جیسا ہو تو پہلے گھر کو جنت جیسا بنا دے، فرشتے جہنم میں نہیں آتے۔ اور اگر مرد چاہتا ہے کہ اس کی بیوی حور جیسی ملے تو پہلے خود کو نیک انسان بنا دے، کیونکہ حوریں شیطان کو نہیں ملتی۔ جب کوئی لڑکا کسی لڑکی کو شہزادیوں والی عزت دیتا ہے، پتہ لگ جاتا ہے کہ اس کی تربیت بھی کسی ملکہ نے کی ہے۔ فکر کرنے والے شوہر بھی خوش نصیب بیویوں کو ہی ملتے ہیں۔ شوہر اگر گھر سے دور ہو تو لوگوں سے بھرا ہوا گھر بھی عورت کو ویران اور خالی سا لگتا ہے۔ اگر آپ بیوی پر یہ سوچ کر توجہ نہیں دیں گے کہ سر پر چڑھتی ہے تو اس بات کا شکوہ بھی مت کریں کہ وہ نافرمان ہے۔ کبھی سینے سے لگا کر سن وہ دھڑکن جو ہر پل تیرے ساتھ جینے کا ورد کرتی ہیں۔ بے پناہ عزیز ہو تم، یوں سمجھو میری سانسیں چلتی ہے تیرے ہونے سے۔ محبت کرنے سے پہلے احترام کرنا سیکھیں۔ محبت ایسا پرندہ ہے جو بے ادبی کے پنجرے میں سسک سسک کر مر جاتا ہے۔ جن سے محبت کریں، لگاؤ رکھیں، ان کا احترام کریں۔ دل کسی سے کتنا بھی خفا ہو جائے، تم خاموش ہو جانا، بے ادبی نہ کرنا۔ میرے شوہر میری زندگی کی رونق اور میرا سکون ہے، اللہ انہیں لمبی زندگی عطا کرے، آمین۔ بیوی کی آنکھ میں کبھی آنسو نہ آنے دیں، کیونکہ جب بیوی روتی ہے تو شوہر کی جیب سے برکت اڑ جاتی ہے۔ ایک ایک آنسو مہنگا پڑتا ہے اور شوہر کی حالت بھی رونے جیسی ہو جاتی ہے۔ یہاں بیوی کو ایک دوسرے پر اتنا بھروسہ ہونا چاہیے کہ بات بے بات صفائیاں نہ دینی پڑیں۔ تمہیں پتہ ہے روح من کس کو کہتے ہیں؟ میں بتاتی ہوں۔ جیسے دل کو دل خوش ہو جائے، جیسے دیکھ کے دل سے محبت نکلے، جسے دیکھ کے سانسیں مہک اٹھیں، جسے دیکھ کے دل یہ کہنے پر مجبور ہو جائے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ۔ اب پتہ چلا کس کو کہتے ہیں روح من؟ تمہیں کہتے ہیں روح من۔ محبت خوبصورت نہیں ہوتی، نبھانے والے اسے خوبصورت بناتے ہیں۔ محبت میں ایک چنتے ہیں، باقی سارا جہاں چھوڑ دیتے ہیں، کیونکہ یہ ایک شخص ہی سارا جہاں بن جاتا ہے۔ ساری دنیا کا ساتھ اپنی جگہ، تیرے ہونے کی بات اپنی ہے۔ جب شوہر اپنی بیوی کو حقیقی محبت دیتا ہے تو بیوی اپنے والدین سے بھی بڑا درجہ اپنے شوہر کو دے دیتی ہے۔ عورت کی عزت کرنا ایک عزت دار مرد کی نشانی ہے۔ جنت تک ساتھ مانگا ہے تمہارا، میری محبت کا گواہ میرا خدا بھی ہے۔ ہم سفر اگر بلا وجہ ناراض ہونے لگ جائے تو سمجھ جائیں کہ وہ اداس ہے، اسے محبت کی ضرورت ہے۔ لڑنے کے بجائے پیار اور مذاق کر کے منانا سمجھداری کی نشانی ہے۔ تم صرف مخلص رہنا، ہم ہمیشہ تابعدار رہیں گے۔ میرے لیے کوئی بھی دوسرا شخص تم جیسا نہیں ہو سکتا۔ جہاں تم ہو وہاں ہمیشہ تم ہی رہو گے۔ میں تمہارے بغیر ہنس تو سکتی ہوں مگر خوش نہیں رہ سکتی۔ میرے لیے خوشی صرف اور صرف تم ہو۔ دنیا کی سب سے خوش نصیب عورت وہ ہے جس کے پاس ایک مخلص مرد ہے۔ محبت تو بہت چھوٹا لفظ ہے، میری تو جان بسی ہے تم میں۔ سفر خوبصورت نہیں بلکہ سچا ہونا چاہیے۔ جس کو مخلص شخص مل جائے وہ دنیا کا امیر ترین انسان ہے۔ وقت نظر نہیں آتا مگر دکھا اور سکھا بہت کچھ جاتا ہے۔ نکاح نامے پر تمہاری سنگت کے اعتراف میں دستخط کرتے ہوئے میرا دل چپکے سے کہہ گیا فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ۔ انوکھا ہے تیری یاد کا سلسلہ، کبھی ایک پل، کبھی پل پل تو کبھی ہر پل۔ میری دنیا، میری خوشیاں، بس تم سے شروع، بس تم پہ ختم۔ کمزور سے کمزور عورت بھی اس وقت دنیا کی مضبوط اور طاقتور عورت بن جاتی ہے جب اسے ایک عزت دار مرد کا ساتھ نصیب ہو جائے، کیونکہ عورت کو طاقتور نہیں بلکہ عزت دار مرد کی ضرورت ہوتی ہے۔ عورت صرف اپنے ایک پسندیدہ مرد کا ہی دماغ کھاتی ہے۔ دنیا میں صرف ایک محبت ایسی ہے جس کو دیکھ کر اللہ خوش ہوتا ہے، وہ بیوی کی خاوند سے اور خاوند کی بیوی سے محبت ہے۔ اپنی بیوی کا ماتھا چوم کر اس سے اظہار محبت کرنا سنت نبوی ہے۔ اے میرے پسندیدہ شخص، کوئی ساری کائنات کو پھولوں سے سجا دے تب بھی میرے لیے تمہاری ہنسی زیادہ خوبصورت ہے۔ جن کو ملتے ہیں نیک ہم سفر، ان کی زندگی ہی جنت بن جاتی ہے۔ خوش نصیب ہوتی ہے وہ عورت جو مرد کے بے شمار چاہتوں کی اکیلی وارث ہو۔ دوست بھی تم، پیار بھی تم، ایک بھی تم، ہزار بھی تم، غصہ بھی تم، معافی بھی تم، زندگی کے سفر میں میرے لیے کافی ہو تم۔
کچھ پل کے لیے نہیں مولا، عمر بھر کے لیے مجھے اس کا ساتھ چاہیے۔ وہ اپنے آپ کو میرا سکون رہنے دے، دکھوں کے واسطے سارا جہاں کافی ہے۔ ایک بیوی کے لیے اس کا شوہر ہی کل کائنات ہوتا ہے۔